بسم الله الرحمن الرحيم. ویلکم ٹو یاسین ساری ریاض الجنہ. اونچی آواز سے نہیں بول سکتے یہاں، معذرت. تو ریاض الجنہ میں موجود ہے، نفل نماز ادا کر لیا میں نے اور لوگ کر رہے ہیں. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد یہاں پہ امام صاحب امامت کراتے ہیں جماعت. يا اخوان يمين يا زين. السلام
یہ روزہ رسول سے باہر آ چکے ہیں یہ روزہ رسول سے باہر آ چکا ہوں میں اندر بولنا الاؤ نہیں تھا اور عشاء کی نماز یہیں پہ ادا کی ہے میں دکھاتا ہوں يلا شرط في واحد في واحد ياسين انصاري روزے رسول سے آپ کو دکھا رہا ہے پورا ویو یہ لیکن اونچی آواز سے میں نے بتایا کہ بالکل بول نہیں سکتا یہاں میں گستاخی کے جمرے میں آتا ہے تو یہیں سے میں آپ کو اللہ حافظ کروں گا